السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے آپ تمام حضرات؟ امید ہے خیر وافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد تنظیر عالم برکاتی، آپ کا برکاتی ٹیک چینل میں استقبال ہے۔ آج کے اس ویڈیو میں میں بات کرنے والا ہوں کہ اس طریقے کا آپ خوبصورت اشتہار کیسے بنا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت پڑے گی جس کا نام ہے پکسل ایپ، اس کو جو ہے آپ پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دے اور چینل پہ نہ ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئکن کو دبا دے تاکہ جب بھی میں ویڈیو بھیجوں آپ تک نوٹیفکیشن مل جائے۔ سب سے پہلے آپ کو پکسل ایپ کو اوپن کر لینا ہے۔ جیسے ہی پکسل ایپ کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے اس طریقے سے کھل کر کے آ جائے گا۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، اس کو جو ہے سب سے پہلے ڈیلیٹ کر دینا ہے۔ ڈیلیٹ کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو یہ بیک گراؤنڈ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو پھر ایک فروم گیلری کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں سے جو ہے ایک امیج لے لینا ہے جس کو میں نے بیک گراؤنڈ میں یوز کیا ہے۔ اس امیج کو لے لیا۔ اس امیج کو لینے کے بعد اس کو اسی طریقے سے رکھ لیتا ہوں۔ اب اس کے بعد کیا کروں گا، یہاں پہ آپ کو جو ہے تھری ڈاٹ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو ایک امیج سائز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں پہ جو ہے اس کو سب سے پہلے 1280 کر دینا ہے۔ اس کو 1280 کر دیا اور اس کو جو ہے 1800 کر دینا ہے۔ یہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد یہ جو ہے آپ کو اس سائز میں بن کر کے آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ جو ہے بیچ والے آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آنا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد آپ کو یہاں پہ شیپس کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد ادھر نیچے چلے آنا ہے، اس کا بالکل اوپسٹی کم کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد اس کو جو ہے اسٹروک وتھ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس کو جو ہے آپ کو 10 پہ رکھ لینا ہے۔ اس کو 10 پہ رکھ لیا۔ 10 پہ رکھ لینے کے بعد کیا کریں گے، یہاں پہ نیچے کلر میں چلے آئیں گے اور اس کا اجلا کلر دے دیں گے۔ اس کے بعد اوکے کر دیں گے۔ اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے رکھ لینا ہے۔ اس طریقے سے رکھ لینے کے بعد یہاں پہ جو ہے بڑھا لینا ہے۔ بڑھا لینے کے بعد اس کو جو ہے نیچے سے بھی بڑھا لینا ہے۔ یہ نیچے سے بھی بڑھ گیا۔ بڑھنے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے، آپ جالی والے پہ آنا ہے اور یہ یو والا آپشن دکھ رہا ہے، اس کو اوکے کرنا ہے۔ جیسے ہی اوکے کریں گے تو یہ جو ہے پورے بیچوں بیچ میں آ جائے گا۔ اب اس کے بعد کیا کرنا ہے، جالی والے کو ہٹا دینا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اس کو تالا لاک کر دینا ہے۔ تالا لاک کر دینے کے بعد اس پہ ٹچ کریں گے تو یہ اس طریقے سے آئے گا۔ اب اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، امپورٹ والے آپشن میں چلے جانا ہے۔ امپورٹ والے آپشن میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے آپ کو ایک پردہ لے لینا ہے۔ اس والے پردے کو لے لیا۔ اس کو لینے کے بعد اوکے کر دیا۔ اوکے کرنے کے بعد ادھر چلے آنا ہے۔ ادھر چلے آنے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو ایک اریز کلر کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ اوکے کر دینا ہے اور اس کو انیبل کر دینا ہے۔ انیبل کریں گے تو یہ جو ہے اس کا بیک گراؤنڈ ریموو ہو گیا ہے، تھوڑا سا اور بڑھا دیں گے۔ اس کو 15 پہ کر لیں گے اور اس کو جو ہے اور 2 پہ کر لیں گے۔ اس کے بعد اوکے کر دیں گے۔ اوکے کرنے کے بعد اس کا بیک گراؤنڈ اریز ہو گیا ہے۔ اب اس کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ لینا ہے۔ یہاں پہ اس کو رکھ لیا۔ یہاں پہ رکھ لینے کے بعد کیا کریں گے، یہاں پہ جو لیئر والے آپشن پہ آئیں گے، لیئر والے آپشن پہ آنے کے بعد اس کو نیچے کر دیں گے۔ نیچے کرنے کے بعد اس کو جو ہے چاہیں تو اس حساب سے تھوڑا سا بڑھا بھی سکتے ہیں۔ اس کو جو ہے یہاں پہ اس حساب سے رکھ دینا ہے۔ اس کو رکھ دیا۔ اس کو رکھ دینے کے بعد کیا کریں گے، یہاں پہ لیئر والے آپشن پہ آئیں گے اور اس کا بھی تالا لاک کر دیں گے۔ تالا لاک کرنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، پھر گلی والے آپشن میں چلے آنا ہے۔ گلی والے آپشن میں چلے آنے کے بعد ایک رسی ٹائپ پہ میں لے لیتا ہوں، اس کو لے لیا۔ اس کو لینے کے بعد اس کو جو ہے اس حساب سے کر دینا ہے۔ اس حساب سے کر دینے کے بعد اس کو جو ہے اوکے کر دینا ہے۔ اوکے جیسے کریں گے تو یہ اس طریقے سے آ جائے گا۔ اس طریقے سے آئے گا تو اس کے بعد آپ کو یہاں پہ جو ہے پھر اریز کلر پہ اوکے کر دینا ہے۔ اس کے بعد انیبل کر دینا ہے۔ انیبل کر دینے کے بعد اس کو 10 پہ ہی رہنے دینا ہے اور ادھر سے جو ہے نیچے آ کر کے پلس پہ تھوڑا سا بڑھا دینا ہے۔ اس کے بعد اس کو اوکے کر دیا۔ اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے تھوڑا سا گھما لینا ہے۔ گھما لینے کے بعد اس کو یہاں پہ رکھ لینا ہے۔ اس کو رکھ لینے کے بعد ایک اور کاپی کر لینا ہے۔ کاپی کر لینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ لینا ہے اوپر میں۔ اس حساب سے رکھ دیا۔ رکھ دینے کے بعد کیا کرنا ہے، ادھر چلے آنا ہے اور یہ جو ہے نیچے والا اس کو سب سے اوپر کر دینا ہے اور اس کو بھی جو ہے اس سے اوپر کر دینا ہے۔ یہ اس حساب سے ہو گیا۔ اب یہ دونوں جو ہے نیچے چلا گیا ہے۔ اب اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ کو شیپس والا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد اس شیپس کو لے لینا ہے۔ شیپس کو لینے کے بعد اس طریقے سے جو ہے بڑا کر دینا ہے۔ بڑا کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے لے آتے ہیں، اس کو جو ہے تھوڑا سا ٹیڑھا کر دیتا ہوں۔ اس حساب سے جو ہے اس کو ٹیڑھا کر کے یہاں پہ رکھ لینا ہے۔ اب اس کو رکھ لیا۔ رکھ لینے کے بعد کیا کریں گے، ادھر چلے آئیں گے۔ ادھر چلے آنے کے بعد یہاں پہ ماسک کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد اس کو انیبل کر دینا ہے۔ انیبل کر دینے کے بعد یہاں پہ جو ہے آؤٹ پہ اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کر دینے کے بعد اب اس کو جو ہے اس حساب سے یہاں پہ ملا لینا ہے۔ اس طریقے سے ملائیں گے کہ اس کا جو ہے اجلا والا اس دائرہ کے اندر رہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں میں ملا رہا ہوں۔ اس حساب سے اس کو جو ہے اچھے طریقے سے ملا لینا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہو گیا ہے۔ اب اس کے بعد ادھر چلے آئیں گے۔ ادھر چلے آنے کے بعد اس کو بھی جو ہے اس طریقے سے اندر رکھ دینا ہے۔ یہ اس طریقے سے ہو گیا۔ اب اس کے بعد کیا کریں گے، اس کو اوکے کر دیں گے۔ اوکے کر دینے کے بعد اس کو جو ہے لیئر والے آپشن پہ آئیں گے۔ لیئر والے آپشن پہ چلے آنے کے بعد اس کو جو ہے اس حساب سے سب سے نیچے کر دینا ہے۔ جسے نیچے کر دیے یہ جو ہے اس طریقے سے نیچے آ گیا ہے۔ اب اس کے بعد کیا کریں گے، ادھر جو ہے آپ کو کلر والے آپشن میں چلے آنا ہے۔ کلر والے آپشن میں چلے آنے کے بعد اس کو انیبل کر دینا ہے۔ اس کو انیبل کر دینے کے بعد یہاں پہ پلس والے آپشن پہ چلے آنا ہے۔ پلس والے آپشن پہ چلے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو اوکے کرنا ہے۔ یہاں پہ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ جو آپ کو پردہ دکھ رہا ہے اس پہ اوکے کرنا ہے۔ اس کے بعد اس پہ اوکے کریں گے تو یہ جو ہے یہاں سے ایک کلر آ جائے گا۔ اس کے بعد یہ جو ہے دیکھ سکتے ہیں شاندار طریقے سے آ گیا ہے۔ یہ تھوڑا سا باہر ہو گیا تو اس کو نیچے کر کے بھی ملایا جا سکتا ہے۔ اب اس کے بعد کیا کریں گے، اس کو جو ہے اوکے کر دیں گے۔ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے لیئر والے آپشن پہ چلے آنا ہے۔ اس سب کو تالا لاک کر دینا ہے۔ تالا لاک کر دینے کے بعد اب کیا کرنا ہے، پھر امپورٹ میں چلے آنا ہے۔ امپورٹ میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے میں ایک مدینہ شریف کی تصویر لے لیتا ہوں۔ اس تصویر کو لے لیا۔ اس کو لینے کے بعد اس کو جو ہے تھوڑا سا کٹ کر دیا۔ اس کو ادھر سے بھی تھوڑا سا کٹ کر دیا۔ اس کے بعد اس طریقے سے رکھ دیا اور اوکے کر دیا۔ اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے چھوٹا سا کر دینا ہے۔ چھوٹا سا کرنے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ لینا ہے۔
इसको इस हिसाब से यहाँ पर रख लेना है। यहाँ पर रख लेने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर आपको स्ट्रोक का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इनेबल कर देने के बाद इसका जो है प्लस वाले पे चलाना है। प्लस वाले पे चलाने के बाद इस तरीके से यहाँ से जो है कलर बना लेना है। कलर बनाने के बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको जो है इस तरीके से बढ़ा देना है। इसके बाद क्या करेंगे, इसको जो है फिर से ऊपर कर देंगे और इसको नीचे कर देंगे। तो ये जो है और थोड़ा सा इसको इस दायरे के नीचे में रख लेंगे। ये देख सकते हैं इस तरीके से ये शानदार तरीके से बनकर के आ गया है। अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको फिर शेप्स वाले ऑप्शन पे चलाना है। शेप्स वाले ऑप्शन पे चलाने के बाद इसको जो है ऑब्सिटी खत्म कर देना है और इसके बाद इसको जो है स्ट्रोक बढ़ा देना है। इसको जो है 15 पे रख लेना है। 15 पे रख लेने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रेडियंट में चले आएंगे। ग्रेडियंट में चले आने के बाद यहाँ से जो है मैं इसका एक कलर बना लेता हूँ। ये देख सकते हैं ये कलर आप यहाँ से जो है आकर के बना सकते हैं। यहाँ पे जो है आप ऊपर में चौथे नंबर पर ओके करेंगे तो ये जो है इस तरीके से आ जाएगा और ये जो है एक डिज़ाइन बन गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको यहाँ पर ले जाना है। यहाँ पर ले जाने के बाद इस तरीके से इसको जो है यहाँ पर रख लेना है। इसको थोड़ा सा और छोटा कर लेता हूँ। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे शेप्स वाले ऑप्शन में चले आएंगे और यहाँ से एक शेप्स ले लिया। शेप्स लेने के बाद इसको जो है इस तरीके से यहाँ पे रख देना है। इसको रख दिया, इसके बाद कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद इसको जो है इधर रख लेना है। लेयर वाले ऑप्शन पर चले आएंगे और इसके बाद यहाँ पर ओके करेंगे। यहाँ पर ओके करने के बाद इस तीनों को जो है मिला करके जोड़ लेना है और इसके बाद इस पर ओके करेंगे तो ये जो है जुड़ जाएगा। अब ये जुड़ गया है। जुड़ने के बाद आपको क्या करना है, इधर चले आना है। इधर चले आने के बाद यहाँ पे इरिस कलर पर ओके करना है और इसको इनेबल कर देंगे तो ये जो है देने के बाद इसको 15 पे रख लेना है। 15 पे रख लेने के बाद क्या करेंगे, लेयर वाले पे आएंगे और लेयर वाले ऑप्शन पे आने के बाद इसको जो है इस हिसाब से यहाँ पे नीचे कर देना है। यहाँ पे नीचे कर देंगे तो ये देख सकते हैं ये नीचे चला आया है। अब इसके बाद क्या करना है, इस पर टच करना है। टच करने के बाद फिर इंपोर्ट में चले आना है। इंपोर्ट में चले आने के बाद यहाँ से जो है मैं एक गुंबद आला हजरत की तस्वीर ले लेता हूँ। इसको ले लिया। इसको लेने के बाद थोड़ा सा क्रॉप कर देता हूँ। क्रॉप कर देने के बाद इसको इस हिसाब से क्रॉप कर दिया। क्रॉप कर देने के बाद इसको छोटा सा कर लेता हूँ। छोटा सा कर लेने के बाद यहाँ पे इसको जो है रख लेता हूँ। यहाँ पे रख लेने के बाद लेयर वाले ऑप्शन पे आएंगे और इसके बाद जो है यहाँ पे इसको नीचे कर लेंगे। इसके नीचे कर लेंगे तो ये जो है इस हिसाब से आ जाएगा। इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे मास्क वाले ऑप्शन पे चलाने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इसके बाद आउट पे ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, इसको जो है सबसे पहले यहाँ पे पकड़ के इसको जो है इस हिसाब से रख लेना है। इसको जो है इसमें सटा करके रख लेना है। अब इसके बाद इस पर ओके करके इसको जो है दायरा से थोड़ा सा अंदर कर लेना है। ये इस हिसाब से देख सकते हैं ये दायरा से अंदर जा रहा है। ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ से जो है ऊपर करेंगे थोड़ा सा। इस हिसाब से जो है इसको अच्छे तरीके से आप मिला लेंगे। इसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसको इसी तरीके से रख लेना है। अब इसके बाद क्या करना है, इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद इंपोर्ट इमेज में चला आया। इसमें चले आने के बाद यहाँ से जो है मैं एक महफिल का नाम ले लेता हूँ। आप अपने हिसाब से महफिल का नाम ले सकते हैं। जो भी आपके महफिल का नाम हो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसको मैंने सुन्नी कॉन्फ्रेंस लिया। इसके बाद थोड़ा सा छोटा किया। इसके बाद यहाँ पर रख लिया। इसके बाद ओके कर दिया। ओके करने के बाद इसको जो है मैं छोटा कर लेता हूँ और छोटा कर लेने के बाद इसको जो है यहाँ पर रख लिया। यहाँ पर रख लेने के बाद इधर कलर में चलाना है। यहाँ पे कलर का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद इनेबल कर देना है। इसके बाद इधर चले आना है। इधर अगर पीला कलर मिले तो इसको जो है पीला कलर कर लेना है। प्लस वाले पे आना है और इसके बाद इसको पूरा पीला कलर कर लेना है। इसके बाद इसको जो है इसी तरीके से यहाँ पे रहने देना है। यहाँ पे रहने देने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे इधर चले आएंगे और इसको जो है ताला लॉक कर देंगे। जितना भी ताला लॉक नहीं होगा सबको ताला लॉक कर देना है ताकि इधर उधर ना घिसके। इसके बाद इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर चलाना है। इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर चले आने के बाद यहाँ से जो है मैं एक और तस्वीर ले लेता हूँ। यहाँ से इस वाली तस्वीर को ले लिया। इसको लेने के बाद इसको छोटा सा कर दिया। छोटा करने के बाद इसको जो है यहाँ पे रख लिया और इसको इस हिसाब से जो है कर दिया। इसके बाद ओके किया और ओके करने के बाद यहाँ पे इसको जो है मैं रख लेता हूँ अच्छे तरीके से। वो रख लिया। यहाँ पे रख लेने के बाद क्या करूँगा, इधर चले आऊँगा। यहाँ पे आपको कलर वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पर ओके करना है। प्लस वाले ऑप्शन पर ओके करने के बाद इसको जो है यहाँ पर फिर चलाना है। यहाँ पर चलाने के बाद इसको जो है यहाँ पर ये पर्दा वाले पर चलाना है और इसका यह कलर ले लेना है। इसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद क्या करेंगे, इसको जो है ओके कर देंगे। इसके बाद इधर चले आएंगे। यहाँ पे जो है आपको आउटलाइन कलर का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इनेबल कर देने के बाद इसका भी जो है पीला कलर रख लेना है। इसके बाद ओके कर देना है। ये हो गया। अब जो है इसमें आप जिस मौके से महफिल हो इसमें आप लिख सकते हैं। अब इसके बाद क्या करना है, आपको लेयर वाले ऑप्शन पर चलाना है। लेयर वाले ऑप्शन पर चलाने के बाद ये जो नीचे वाला है इस पर ओके करेंगे। इस पर ओके करने के बाद यहाँ पे कलम वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर ओके करेंगे। इस पर ओके करने के बाद यहाँ पे आपको कॉपी का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे तो ये कॉपी होकर के आ जाएगा। इसके बाद क्या करना है, आपको इसको जो है इसको रख लेना है। यहाँ पे इसको रख लिया। इसको रख लेने के बाद क्या करेंगे, इस लेयर वाले ऑप्शन पर चले आना है। लेयर वाले ऑप्शन पर चले आने के बाद इसको जो है इसके नीचे कर देना है। इस तरीके से इसको इसके नीचे कर देना है। इसके नीचे कर दिया। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको भी ताला लॉक कर देना है। ताला लॉक कर देने के बाद क्या करेंगे, इस पर टच करेंगे। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे बीच वाले ऑप्शन पर चले आएंगे। बीच वाले ऑप्शन पर चले आने के बाद यहाँ पे आपको शेप्स का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद यहाँ से जो है एक शेप्स ले लेना है। इसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको इस तरीके से कर लेना है। इस तरीके से कर लेने के बाद इसको जो है यहाँ पे रख लेना है। यहाँ पे इसको रख लिया। यहाँ पे रख लेने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें आने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रेडियंट का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें चलाना है। इसमें चलाने के बाद यहाँ से जो है इसका कलर प्लस वाले पे चलाना है। प्लस वाले पे चले
آنے کے بعد یہاں سے جو ہے میں کلر بنا لیا. اس پہ چوتھے والے پہ اوکے کیا, چوتھے والے پہ اوکے کرنے کے بعد پھر اس پہ اوکے کروں گا, اس پہ اوکے کرنے کے بعد پھر یہاں پہ کلر والے پہ اوکے کرنا ہے اور یہاں سے جو ہے یہ کلر پیلا ٹیپ پہ جو ہے اس کا کلر بنا لینا ہے. اس کے بعد اوکے کر دیا, اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ اس پہ اوکے کرنا ہے, اس پہ اوکے کرنے کے بعد پھر یہاں پہ کلر پہ اوکے کرنا ہے, کلر پہ اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے اجلا کر دینا ہے, اس کے بعد اوکے کر دینا ہے. اوکے کر دینے کے بعد یہ کلر بن گیا ہے. اب اس کے بعد کیا کریں گے, اوکے کر دیں گے. اوکے کرنے کے بعد ادھر آپ کو اسٹروک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے, اس میں چلانے کے بعد اس کو انیبل کر دینا ہے. انیبل کر دینے کے بعد اس کا میں یہ کلر لے لیتا ہوں. اس کے بعد جو ہے یہاں پہ اس کو بڑھا دینا ہے, آٹھ پہ اس کو رکھ لیا. اس پہ کو رکھ لینے کے بعد کیا کریں گے, لیئر والے آپشن پہ آئیں گے. لیئر والے آپشن پہ آنے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو نیچے کر لینا ہے. اس کو اور نیچے میں کر لیتا ہوں. اس کو جو ہے سب سے نیچے لے آنا ہے. سب سے نیچے لے آنے کے بعد یہ والا ہے تو یہ اوپر چلے آ رہا ہے تو اس کو نیچے کرنا ہے, تو اس کے لیے اس کو بھی جو ہے نیچے لے آنا ہے. اس کو جو ہے اس کے نیچے لے آنا ہے. یہاں پہ لے آئیں گے تو یہ دیکھ سکتے ہیں یہ نیچے ہو گیا ہے. اب اس کے بعد اس سب کو میں تالا لاک کر دیتا ہوں. تالا لاک کر دیا. تالا لاک کر دینے کے بعد کیا کروں گا, اس پہ ٹچ کروں گا, شپس میں چلے آنا ہے. شپس میں چلے آنے کے بعد یہاں سے میں ایک اور شپس لے لیتا ہوں. اس کو لے لیا. اس کو لینے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے یہاں پہ رکھ لینا ہے. یہاں پہ رکھ لینے کے بعد اس کو جو ہے ٹیڑھا کر دینا ہے. ٹیڑھا کر دینے کے بعد یہاں پہ اس کو نیچے کے حساب سے ملا کر کے رکھ لینا ہے. ادھر کلر والے آپشن میں چلے آئیں گے. کلر والے آپشن میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد جو بھی آپ کو کلر رکھنا ہو آپ رکھ سکتے ہیں. میں یہ والا کلر اس میں ڈال دیتا ہوں. اس کلر کو ڈال دیا. اس کے بعد اس کو انیبل کر دیا. اس کو انیبل کرنے کے بعد ادھر چلے آنا ہے. ادھر چلے آنے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو گو ٹو بیک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس پہ اوکے کر دینا ہے. جیسے ہی اوکے کریں گے تو یہ نیچے چلا جائے گا. اب اس کے بعد کیا کرنا ہے, آپ کو ادھر سے سائڈ سے کلر دکھ رہا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا ہے, یہاں پہ آپ کو ماسک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلے آنا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد یہاں پہ انیبل کرنا ہے. انیبل کرنے کے بعد آؤٹ پہ اوکے کرنا ہے. آؤٹ پہ اوکے کرنے کے بعد اس طریقے سے جو ہے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس طریقے سے, اور اس کو جو ہے لا کر کے اس طریقے سے کر دینا ہے. تو یہ جو ہے سائڈ میں جو دکھ رہا تھا اب نہیں دکھے گا. اس کے بعد اوکے کر دیا. اوکے کرنے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے, پھر اس پہ ٹچ کرنا ہے بیچ میں, اور ٹچ کرنے کے بعد پھر آپ کو یہاں پہ شپس والا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلے آنا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد یہاں سے ایک شپس لے لینا ہے. اس کو لے لیا. اس کو لینے کے بعد جو ہے اس طریقے سے جو ہے اس کو بڑا کر لیں گے. بڑا کر لینے کے بعد ادھر چلے آئیں گے. یہاں پہ کلر کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلے آنا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد اس کو انیبل کر دیا. اس کو انیبل کر دینے کے بعد یہاں پہ گریڈینٹ میں چلایا. گریڈینٹ میں چلے آنے کے بعد یہاں سے یہ کلر میں لے لوں گا. اس کو لینے کے بعد کیا کروں گا, پھر ادھر چلے آؤں گا اور یہاں پہ ٹو بیک پہ اوکے کروں گا تو یہ جو ہے نیچے چلا آئے گا. اب یہ نیچے چلا آیا ہے تو اس کو جو ہے یہ سائڈ والا جو ہے اس پہ میں تھوڑا سا آؤٹ لائن کلر دے دیتا ہوں تاکہ یہ تھوڑا اور خوبصورت لگے. اس کو اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد ادھر کالا والے پہ آیا. کالا والے پہ آنے کے بعد اس کو جو ہے دو پہ ہی رہنے دوں گا تو یہ دیکھ سکتے ہیں اس میں خوبصورتی بڑھ گئی. اب اس فوٹو کے بیچ میں ٹچ کروں گا تو اس طریقے سے چلا آئے گا. تو یہاں پہ امپورٹ کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد یہاں سے میں ایک شیپس لے لیتا ہوں. اس والے ڈیزائن کو لے لیا. اس والے ڈیزائن کو لینے کے بعد اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کو اریز کلر کا آپشن دکھ رہا ہے تو اس میں چلے آنا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد اس کو اریز کر دینا ہے. اریز کر دینے کے بعد اس کو جو ہے بڑھا دینا ہے. اس کو بیس پہ رکھ لیا. اس کے بعد نیچے سے جو ہے دو بڑھا دینا ہے. اس کو بڑھا دیا. بڑھا دینے کے بعد اوکے کر دیا. اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ اس کو اس طریقے سے یہاں پہ رکھ دینا ہے. یہاں پہ رکھ دینے کے بعد پھر بیچ میں ٹچ کریں گے. ٹچ کرنے کے بعد یہاں پہ شیپس والے آپشن پہ آئیں گے. شیپس والے آپشن پہ آنے کے بعد یہ شیپس لے لیا. اس کے بعد اس کو گول کر دیتا ہوں. گول کر دینے کے بعد اس کو چھوٹا کر دیا. چھوٹا کر دینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ تھوڑا سا ملا کر کے رکھ لینا ہے. اس کو بیچوں بیچ میں رکھ لینا ہے. بیچوں بیچ میں رکھ لیا. بیچوں بیچ میں رکھنے کے بعد یہاں پہ کلر والے آپشن پہ چلانا ہے. کلر والے آپشن پہ اوکے کر دینا ہے. اس کے بعد گریڈینٹ میں چلانا ہے اور اس کے بعد اس کا میں یہ کلر لے لیتا ہوں. اس کے بعد اوکے کر دیا. اوکے کر دینے کے بعد یہاں پہ آپ کو اسٹروک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کو انیبل کر دینا ہے. انیبل کر دینے کے بعد ادھر چلانا ہے اور اس کا یہ کلر دے دینا ہے. اس کے بعد جو ہے اس کو بڑھا دینا ہے. اس کو بڑھا دینے کے بعد اس کو اس طریقے سے یہاں پہ رکھ دینا ہے. اس کے بعد لیئر والے پہ چلے آنا ہے. لیئر والے پہ چلے آنے کے بعد اس پہ اوکے کرنا ہے. اس پہ اوکے کرنے کے بعد اس دونوں کو ملا کر کے جوڑ دینا ہے. یہ جوائن ہو گیا. اب اس کے بعد کیا کرنا ہے, لیئر والے آپشن پہ چلانا ہے اور اس کو جو ہے نیچے کر لینا ہے. اس طریقے سے اس کو جو ہے نیچے کر لیں گے. یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ نیچے ہو گیا. اب اس کو تھوڑا سا اور اوپر کر لیتا ہوں. اس کے بعد اس کو بھی جو ہے تالا لاک کر لیتا ہوں. تالا لاک کر لینے کے بعد اب کیا کرنا ہے, اس کے سائڈ میں ٹچ کرنا ہے. اب اس کے بعد پھر امپورٹ میں چلانا ہے. امپورٹ میں چلانے کے بعد یہاں سے ایک اور ڈیزائن لے لیتا ہوں. اس کو آپ چاہے تو پہلے بھی ڈال سکتے ہیں یا تو بعد میں بھی ڈال سکتے ہیں. اس ڈیزائن کو لے لیا. اس ڈیزائن کو لینے کے بعد اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں. چھوٹا کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس حساب سے یہاں پہ رکھ لیتا ہوں. اس کو رکھ لینے کے بعد کیا کروں گا, ادھر سب سے نیچے اس کو لے آنا ہے. یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس کو جو ہے اس طریقے سے یہاں پہ رکھ لینا ہے تو یہ جو ہے نیچے چلا آئے گا. اب اس کے بعد اس پہ سائڈ میں ٹچ کریں گے. سائڈ میں ٹچ کرنے کے بعد کو پھر امپورٹ پہ چلانا ہے. امپورٹ پہ چلانے کے بعد یہاں سے میں ایک اور تصویر لے لیتا ہوں. پھر اس والے کو لے لیا. اس والے کو لینے کے بعد اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد ادھر چلے آؤں گا. یہاں پہ آپ کو اریز کلر کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے کر دینا ہے. اس کو انیبل کر دیا. اس کے بعد نیچے سے جو ہے دو بڑھا دیتا ہوں. اس کے بعد اس کو پھر اوکے کر دیا. اوکے کرنے کے بعد اس کو اس طریقے سے گھما لینا ہے اور اس کو جو ہے اس طریقے سے رکھ لینا ہے. تھوڑا سا اور چھوٹا کر لیتا ہوں. چھوٹا کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے یہاں پہ رکھ لینا ہے. یہاں پہ رکھ لینے کے بعد ادھر آپ کو چلے آنا ہے. یہاں پہ آپ کو جو ہے کراپ کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کو جو ہے کراپ کر دینا ہے. اس طریقے سے اس کو کراپ کر دیا تو یہ جو ہے اس حساب سے ہو گیا ہے. اب تھوڑا سا میں اور سیدھا کر لیتا ہوں اور اس کے بعد لیئر والے پہ آیا. لیئر والے پہ آنے کے بعد اس کو جو ہے نیچے کر لوں گا. اس طریقے سے جو ہے اس کو نیچے کر. اب آپ کو کیا کرنا ہے, اس کا تالا لاک کر لینا ہے. تالا لاک کر دینے کے بعد آپ کو پھر بیچ میں ٹچ کرنا ہے. ٹچ کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کو شپس کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے یہی والا شپس لے لوں گا. اس کے بعد اوکے کر دوں گا. اوکے کرنے کے بعد اس کو اس طریقے سے کر دوں گا. اس کو بڑھا دوں گا. بڑھا دینے کے بعد یہاں پہ جو ہے اس کو رکھ لینا ہے. یہاں پہ رکھ لینے کے بعد اس کو جو ہے
اس طریقے سے رکھ دیا. اب کیا کروں گا, کلر والے پہ چلے آؤں گا. کلر والے پہ چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے اس کا کلر کر دینا ہے. پھر گریڈینٹ پہ چلے آنا ہے اور آپ کو جو ہے یہاں سے یہ کلر ڈال دینا ہے. کلر آپ جو ہے اپنے حساب سے بھی ملا بنا سکتے ہیں. اس کو ڈال دیا, اس کے بعد اوکے کر دیا. اوکے کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس کے نیچے کر دوں گا. اس کو نیچے کر دیا, نیچے کرنے کے بعد شپس پہ چلا آؤں گا. شپس پہ چلے آنے کے بعد اس کو جو ہے ایک اور شپس لے لیتا ہوں. اس کو لے لیا, اس کو لینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ لیا. یہاں پہ رکھ لینے کے بعد کیا کروں گا, یہاں پہ جو ہے کلر والے آپشن میں چلے آنا ہے. کلر والے آپشن میں چلے آنے کے بعد اس کا کلر کر لینا ہے. اس کا جو ہے میں کلر تھوڑا سا اور ڈارک کر لیتا ہوں. اس کو کر لیا, اس کو کر لینے کے بعد کیا کروں گا, اس کا ایک اور کاپی کر لوں گا. کاپی کرنے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے گھما دینا ہے. اس طریقے سے گھما دینے کے بعد یہاں پہ جو ہے اس کو رکھ لیتا ہوں. یہاں پہ رکھنے کے بعد پھر کلر پہ چلایا, اس کو جو ہے کلر ہٹا دوں گا. یہ جو ہے وائٹ ہی رکھ لینا ہے. اس کو اس طریقے سے رکھ دیا, اس کو رکھنے کے بعد اوکے کر دیا. اوکے کرنے کے بعد پھر لیئر والے آپشن پہ آؤں گا. پھر اس پہ چلے آنا ہے. اس پہ چلے آنے کے بعد اس کو جو ہے اس دونوں کو مارک لگا لینا ہے. پھر اس کو جو ہے یہاں سے جوائن کر دینا ہے. اس کو جوائن کرنے کے بعد پھر سے اوکے کر دینا ہے. اوکے کر دیا, اس کے بعد لیئر والے کو ہٹا دوں گا. اس کے بعد ادھر چلے آؤں گا. یہاں پہ جو ہے آپ کو اریز کلر دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کو اوکے کر دینا ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں اس حساب سے ہو گیا ہے. اب اس کے بعد اس کو اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد پھر ادھر چلا آؤں گا. یہاں پہ اسٹروک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد یہاں سے میں ایک کلر دے دیتا ہوں. اس کو رکھ لیا, اس کے بعد اس کو جو ہے تھوڑا سا بڑھا دیا. بڑھا دینے کے بعد اس کو اوکے کیا. اوکے کرنے کے بعد پھر لیئر والے پہ آؤں گا اور اس کو جو ہے اس طریقے سے نیچے کر لوں گا. اس کو رکھ لیا, اس کو رکھ لینے کے بعد اس پہ ٹچ کروں گا. ٹچ کرنے کے بعد پھر شپس والے آپشن پہ چلانا ہے. شپس والے آپشن پہ چلانے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے گول کر دینا ہے. گول کر دینے کے بعد اس کو جو ہے اس طریقے سے کر لینا ہے. تھوڑا سا چھوٹا کر لینا ہے. چھوٹا کر لینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ لے آنا ہے. ادھر چلے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو اسٹروک کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کا جو ہے آؤٹ لائن کلر دے دینا ہے. اس کا آؤٹ لائن کلر کالا دے دیتا ہوں. اس کے بعد تھوڑا سا بڑھا دیا. بڑھا دینے کے بعد ادھر چلے آنا ہے. یہاں پہ آپ کو کراپ کا آپشن دکھ رہا ہے, اس میں چلانا ہے. اس میں چلانے کے بعد اس کو جو ہے اس حساب سے کراپ کر دینا ہے. ادھر لے آنا ہے اور یہ کراپ ہو گیا. یہ کراپ ہو گیا. اس کے بعد اس کو جو میں یہاں پہ رکھ لوں گا. دینے کے بعد لیئر والے پہ چلانا ہے اور اس کے بعد اس طریقے سے اس کو جو ہے نیچے رکھ دینا ہے. اب یہ سارا کام ہے, اس سب کو میں پہلے تالا لاک کر لیتا ہوں. تالا لاک کر لینے کے بعد اس میں جو ہے ادائیگی علی الخیر, سرپرستی, صدارت وغیرہ سب لکھ لینا ہے. اس کے بعد امپورٹ میں چلے آنا ہے. امپورٹ میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے میں ایک اور تصویر لے لیتا ہوں. اس کے بعد ادائیگی علی الخیر, سرپرستی, صدارت وغیرہ سب جو ہے یہ سب آپ کو میں لکھا ہوا دے دوں گا. آپ اس سب کو جو ہے استعمال کر سکتے ہیں. جو ہے اس طریقے سے میں تھوڑا سا کراپ کر دیتا ہوں. کراپ کرنے کے بعد اس کو چھوٹا کر لیتا ہوں. چھوٹا کرنے کے بعد اس کو جو ہے تھوڑا سا پتلا بھی کر لیتا ہوں. پتلا کر لینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ دیا. یہاں پہ رکھ دینے کے بعد پھر اس کو جو ہے کاپی کر لیا. کاپی کر لینے کے بعد اس کو جو ہے یہاں پہ رکھ لیتا ہوں. پھر امپورٹ پہ چلا آؤں گا. امپورٹ پہ چلے آنے کے بعد یہاں سے بتاریخ اور بمقام میں لے لیتا ہوں. یہ بتاریخ لے لیا. بتاریخ لینے کے بعد اس کو اوکے کر دیتا ہوں. اوکے کرنے کے بعد اس کو چھوٹا کر لینا ہے. چھوٹا کر لینے کے بعد اس کو جو ہے اس پہ رکھ لینا ہے. اس کو اس پہ رکھ لیا. اس کے بعد ادھر چلے آؤں گا. یہاں پہ آپ کو کلر والے آپشن چلے آنا ہے. اس کے بعد اوکے کر دینا ہے اور اس کا کلر جو ہے اجلا کر لینا ہے. یہ اس حساب سے دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. اس کے بعد کیا کریں گے, سائڈ میں ٹچ کریں گے. پھر امپورٹ میں چلے آئیں گے. امپورٹ میں چلے آنے کے بعد یہاں سے جو ہے بمقام لے لیتا ہوں. لے لیا. بمقام لینے کے بعد اس کو اس طریقے سے رکھ لیا. رکھنے کے بعد اس کو چھوٹا کر لیتا ہوں. چھوٹا کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے اس کو رکھ لیتا ہوں. یہاں پہ رکھنے کے بعد یہاں پہ کلر والے پہ چلانا ہے. اس کو اوکے کر دینا ہے اور یہاں سے جو ہے اس کا وائٹ کلر کر لینا ہے. مہمان خصوصی, سرپرستی, صدارت وغیرہ سب ڈال دیتا ہوں. اس طریقے سے آپ بھی جو ہے خوبصورت اشتہار بنا سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہے. پھر ملتا ہوں اگلی ویڈیو کے ساتھ. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دے اور چینل پہ نہ ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئکن کو دبا دے تاکہ جب بھی میں ویڈیو بھیجوں آپ تک نوٹیفکیشن مل جائے. السلام.